آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر۔ ہندی لو چکنا۔ آج حیدرآباد شہر میں کمشنرز ٹاسک فورس نارتھ زون کے طرف سے ایک سینئر مینیجر آف اے پی مہاجن کوآپریٹو اربن بینک لمیٹڈ گھاس منڈی، جس کا نام ہے پی سبرمنیہ مرلی، اس کا اریسٹ ہوا۔ اس اریسٹ کے سمے جو کیش سیز ہوا ہے وہ لگ بھگ 56 لاکھ 30,000 روپیز کا کیش سیزر ہوا ہے۔ یہ سینئر مینیجر، جس کا ایج لگ بھگ 60 ہے، اور یہ ریسیڈنٹ آف سولنکی گلموہر اپارٹمنٹ برہمن واڑی بیگم پیٹ کا رہنے والا ہے، اوریجنل نیٹو آف شیواجی نگر بنگلور۔ یہ پچھلے کچھ سمے سے، خاص کر کے 8 جنوری 2016 سے لے کے 15-9-2018 تک، لگ بھگ 35 فراڈلینٹ ٹرانزیکشن، جس کا کہ شروع میں ڈاؤٹ ہوا کبھی سبرمنیہ مورتی، چیف ایگزیکیوٹیو آفیسر آف اے پی مہاجن کوآپریٹو اربن بینک لمیٹڈ گھاس منڈی، اور ان کے آبزرویشن کے بعد انہوں جب یہ انفارمیشن ٹاسک فورس کے پاس آیا اور وہ پورا آپریشن کر کے آؤٹ آف 58 لاکھ لگ بھگ 56 لاکھ 30,000 کا کیش ریکوری ہوا۔ یہ جو اکیوزڈ ہے پیرول سبرمنیہ مرلی، یہ کرناٹکا میں بی کام کرنے کے بعد پھر حیدرآباد میں بھی انہوں نے اپنی پڑھائی کی، اور اس کے بعد اکاؤنٹنٹ، کلرک، مینیجر کے حیثیت سے کوآپریٹو بینک اے پی مہیش کوآپریٹو بینک بیگم پیٹ، وردھمان مہیلا کوآپریٹو بینک رام کوٹ، چندا نگر میں بھی، شیر لنگم پلی میں بھی کام کیے، اور اس کے بعد نومبر 2014 سے یہ اے پی مہاجن کوآپریٹو بینک گھاس منڈی سکندرآباد میں کام کر رہے ہیں۔ تو شارٹ کٹ کے طریقے سے، فراڈ کے طریقے سے پیسہ بنانے کے چکر میں یہ لگ بھگ 36 ٹرانزیکشن، اللیگل ٹرانزیکشن، جو کہ اپنے فیملی ممبرس اور اپنے اکاؤنٹ میں بینک کے منی کو ٹرانسفر کیے، اس میں یہ آر ٹی جی ایس، این ای ایف ٹی کا بھی مینیپولیٹ کر کے اکاؤنٹ یوز کیے۔ یہ 35 اکاؤنٹس جب ان کے اکاؤنٹ میں آیا، وہیں سے اس کا ڈاؤٹ شروع ہوا سینئر مینیجرز کا، اور بات پھر پولیس تک پہنچی۔ آج ٹاسک فورس کے طرف سے جب یہ ٹریپ لگایا گیا، اور اس کے بعد پیرول سبرمنیہ مرلی کو 56 لاکھ 30,000 کیش کے ساتھ گرفتاری کی گئی۔ اس پورے آپریشن میں ڈی سی پی ٹاسک فورس پی رادھا کشن راؤ اور ان کے ساتھ ان کے ٹیم ممبر کے ناگیشور راؤ انسپکٹر، ایس آئی بی شرون کمار، کے ایس روی، پی چندر شیکھر ریڈی، کے شری کانت اور نارتھ زون کے پورے ٹاسک فورس ٹیم بہت اچھا کام کیے۔ انٹائر آپریشن میں ایس ایچ او مارکیٹ کا رول بھی بہت امپورٹنٹ رہا۔ تھینک یو۔ اوکے۔